واجبند دعائی امام زمان علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم آقن ولی قل حجت ابن الحسن علیہ السلام، صلواتک علیہ وعلیٰ آبائیہ فی حاضر الساعت وفی کل ساعت، ولیم و حافظاں و قائدم و ناصرام و دلیلن و ائمام، تا تسکنہ و ارزقتہ و تمتعہ فیہ طویلہ، رب صلی علی محمد و علی محمد، اللہم ارزقنا فی زیارت الحسین علیہ السلام، بلند تر صلوات۔ پریشانی گل کو نہیں، جنہیں بندے سلوات یاد ہے سارے پڑھو سلوات پہ۔ نعرہ تکبیر، نہیں دو چار بندے نہیں بولے، سارے بولو نعرہ تکبیر۔ اجے بھی دو بندے رہ گئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مل کے نعرہ رسالت، مل کے نعرہ حیدری، ول نعرہ حیدری، ول نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، آل محمد دے دشمنہ تے لعنت، پاک بی بی دے قاتلہ تے لعنت، ابن ملجم کتے تے لعنت، پاک شبیر بادشاہ دشمنہ تے لعنت، وارثان قرآن دی ذات تے بلند آواز نال سونی صلوات تلاوت فرماؤ۔ تھوڑی آواز بدائیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ جتنا ذہن ہے مقام حسین بلند ہے اتنی کی بلند صلوات پڑھ کے سناؤ۔ صاحب میرا سیدنا و شفیع ذنوبنا و طبیب قلوبنا بیٹھو خود برا لو جی، بسم اللہ کریے۔ مالک تھوڑی زندگی دراز فرماوے، بانیان اخراجات محمد دی اپنے دربار قبول تے منظور فرماون، دل بنے چار ستنا کریمے کربلا دی عظمت دیاں تھوڑی جھولی تک دیا کر۔ بندے نہیں بولنا، عقیدے بولنا ہے، پانچ نمازی بول پون سفر مکمل ہو جائے گا۔ سر چاوی بھائی، خدا کے چین، محمد کے چین، زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ، نبی کے دین پہ حیدر کے دین، زندہ باد۔ جنہوں سمجھ آئی ہو بندے تو بولو، نبی کے دین پہ حیدر کے دین، بولو بھائی۔ نہیں جی نہیں، لطف نہیں آیا بھائی، جڑے پیچھے بیٹھے ہو بھی بولو، میں بسم اللہ کا نام، نبی کے دین پہ حیدر کے دین، ہن جڑا ماتمیو سر جاوے، زندہ باد، میں پیادا کوئی یزید کو گھر کربلا مل جائے، اسے بھی کہنا پڑے گا حسین زندہ باد۔ ہن بولے بھائی، سجدہ راضی ہوں جی، جی اعلان جی، بابا سید نواز علی شاہ صاحب 17 نومبر بروز اتوار صبح تو لے کے رات تک
مریدوال ٹھوکر نیاز بیگ وچ ملک دے نامور مردہ امام حسین بادشاہ دے سارا دن ذکر پاک تو خدا فرمان گے۔ تمام مومنین کے التماس ہے کہ 17 نومبر مریدوال تشریف لیا کے ثواب درہم حاصل فرماؤ، اور میں حکیر بھی نوکری دیاں گا، بانی دی سی دے مالک باغ دے رزق وچ اضافہ فرماون۔ ایک صلوات بلند آواز را پڑھو سارے اللہ دل بنے، جتنا میں ٹائم دیتا میں اپنے ٹائم تو بھی 2 منٹ چھوڑ دے سو، توجہ ہے میرے پاس۔ ایک نظم سخی باب الحوائج جناب عباس بادشاہ جی عظمت نے غازی دے نوکر جڑے بیٹھے ہو جنہ دلا ہی سرکار عباس بادشاہ دی محبت مستی ہے، کیونکہ بندے نہیں بولنا، عقیدے بولنے، بھجنوں سے بولنے، جنہ بولنا غازی دے بابے نو چنگا لگنا ہے، تھوڑا جہا مزاج بلند ہون۔ جی میں بسم اللہ کرنا، جی میں سرکار قصیدہ سرکار باب الحوائج دے پڑھن لگا جدہ مینوں حکم ہوئے ہے، اور بڑے پیارے ادادار میرے سامنے تشریف فرماؤ تے قصیدہ ایڈا خوبصورت سلامن لگا کہ 14 راضی ہو جاؤں گا۔ 14 دے ناز دا نام ہے نا جناب عباس، بولو جناب عباس نبی نہیں، امام نہیں، 5 چ نہیں 12 چ نہیں 14 چ نہیں، دوواں علماء دے درمیان کھڑا، علم دی عظمت دی قسم ہے، 5 12 14 دیاں نیتاں دے مرکز دا نام ہے جناب عباس۔ کیڑا بندہ غازی نہ کرے، جی میں بسم اللہ کرنا، اتنی دعا کافی ہے، ایڈی گرمی چ ایڈے ماحول چ بس تسی دعا بھی دے چھڈو گے ساڈا سفر مکمل ہو جائے گا۔ جنہ گھراں چ سرکار عباس دا علم ہے ذرا بندے ہاتھ تے چاؤ جی، ان ہاتھوں نو سلام ہے۔ چھت پر علم کو دیکھ کر آتا نہیں منکر، بولو یار تھوڑا جا بولو، میں بسم اللہ کراں، چھت پر علم کو دیکھ کر آتا نہیں منکر، کیوں؟ واہ غازی تیرے صدقے سے بلا کیسی ٹلی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، جی میں بسم اللہ کراں، تہاڈی محبت نو ویکھدا دل بنے، میں 4-17 ہور تہاڈی نہایت نفیس اذہان میرے سامنے تشریف فرماؤ، میں 4-17 اور تلاوت فرماؤں، کیوں؟ عرش سے آئی صدا ہے میرے پیارے عباس، بولو بھائی جڑا بندہ غازی نہ کرے، عرش سے آئی صدا اے میرے پیارے عباس، یہ جہاں چیز ہے کیا، آج سے ہم تیرے ہیں، بولو آج سے ہم تیرے ہیں۔ اور فرمانے دیکھ، اللہ نے وعدے کو نبھایا، اپنے مسجدیں اتنی نہیں جتنے علم تیرے ہیں، مل کے بولو حیدری۔ سبحان اللہ، جڑے بالخصوص سادات میرے سامنے تشریف فرماؤ، اور پاک بی بی دی دعا دا اثر ہے جناب عباس، بولو بھائی تھوڑا جہا پڑھیے جی قصیدہ، بھائی جان پچھلے نبی ہے اجازت، جی بسم اللہ کریے، بلند آواز نہ سلوات پڑھو، میں قصیدہ شیر سنا، نہیں بھائی نہیں، نال دے بندے کو پوچھ کے پڑھو سی، جنہوں نہیں ہوگی پوچھ ہی پڑھو۔ سیدوں کا ناز ہے غازی، نبیوں کی نماز ہے غازی، سیدوں کا ناز، سید بیٹھے تھے خصوص جڑے غازی نوکر بیٹھے تھے خصوص، بھائی سیدوں کا ناز ہے غازی، نبیوں کی نماز ہے غازی، ہم سب تو سنی عرش نزیلے تک جا کے منو داد دے گے، جنت میل گیٹ تک منو داد دے گے، داد تھوڑی ہے ستر بٹی ہے جنہ دا عقیدہ بلند ہے، جڑے غازی نے نو کرو انہاں بندیاں واسطے 17 باوجود پڑھ لگا، جڑے بندے سرکار عباس بادشاہ نو علم لانا چانا چبنا تے سجدہ کرنا سوال سمجھ گئے، بسم اللہ کریے، بڑا زیرک دا مجمع ہے، معراج کے ان رازوں سے کیا بات ہے بھائی، مل کے بولو علی لال کلندر،
میں بسم اللہ کہنا اے ہاتھ اللہ دے جہاں تے کسے کمینے دے محتاج نہ ہونا جڑے اج ذکر شبیر وچ بلانا پے ہوندے تو سان جیو اللہ دار دین دے لائن یہ ضروری تو نہیں آگ میں جل جائے انسان بغض حیدر بھی تو سینوں کو جلا دیتا ہے میں بسم اللہ کہنا او بے سر چاونے جس بی بی ساری زندگی اللہ کو کچھ نہیں نہ منگیا بولو بھائی جس بی بی نے ساری زندگی بھائی جان کچھ نہیں منگیا اس بی بی نے چار شبان والے دن لو بھائی ایتھے ٹھنڈ نہ پوے اے بھائی جان تو پھر سرکار نے باس تے علم تے سجدہ کیتا ہی نہیں توجہ ہے میرے پاس کتنی داد ہوے ستر دا قضا ہو جائے اس بی بی نے دعا منگی بھائی نے میں دعا کرنا چاہتا ہوں پہ کریں دا اللہ نے دعا کے بولے گو عرش پری پیدا کے علی نے ہر سجدہ کیا غازی غازی کہہ تھوڑی توجہ نہیں ہوئی میں سمجھا نہیں سکیا جی میں بسم اللہ کہنا جی میں بسم اللہ کہنا جی سارے بولو حیدری سبحان اللہ حق ادا کر چھٹے بھی غازی نوکرانی زندگی دراز ہوئے میں دسنا چاہتا پاک بی بی دعا جڑے ویلے منگی بت ہویا کیا جی پہ کریں دا اللہ نے دعا کے بولے گو عرش پر پیرا کے علی نے ہر سجدہ سبحان اللہ لو ایک قصیدہ جلدی نہ اور سنانا ہے اس کے بعد قوائم اور ممبر اپنے محترم دے والے قصیدہ سناون لگا جس سے علی اکبر بادشاہ دی مور لگی جی میں بسم اللہ کراں پانی آن دو کو تعمیل کرن لگا اے او قصیدہ ہے جس قصیدے تے مور لگی ہے حسن دا پروردگار سخی دا سخی پتر کریم ابن کریم شہزادہ علی اکبر علیہ السلام بھائی کیا بات ہے بھائی تھوڑی سنن دی کیا بات ہے جی میں بسم اللہ کراں شہزادہ علی اکبر علیہ السلام بادشاہ دی فضیلت دا اکو شعر پڑھنا ہے بس یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے بسم اللہ کریے میں بسم اللہ کراں یوسف بھی اپنے حسن کی تجدید کے لیے تسبیح پڑھتا ہے صبح و شام اکبر کے نام کی اوئے ہو جڑے بندے ادب سن کے بول سکدے ہو جی بسم اللہ کریے بابا جی بسم اللہ کریے سردار نہیں بھائی نہیں ہاتھ چا کے بولو حیدری موضوع اجدا ہے میرا اکبر حسین یوسف تو لکھ
سونا اکبر حسین اب بہت بھائی تیری زندگی ہوئے کی لے رہا ہے بندہ جڑا ہن بھی نہیں بولے بابا جی میں بسم اللہ کہنا ہاتھ جا کے بولا ہے گری یوسف تو میرے بد سونا اکبر حسین یوسف تو میرے لکھ سونا سارجا یوسف تو لکھ سونا اکبر حسین دا سرور سارے دا سارا اکبر حسین دا کیا بات ہے کیا بات ہے بھائیو کا نعرہ نماز میں دکھائے رہو ہے میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں حسین نماز اضافہ فرماوے بڑے سونے دا لال میرے سامنے تشریف فرماؤ تاریخ دیے پاک محمد سردار دا سایہ کوئی نہیں بیٹھے لاہور والے شیر ایڈا بڑا سناون لگا دلاں وچ محبت علی دے اے سیلا ملا جڑا بندہ حاضر بیٹھا جی میں بسم اللہ کرا اپنا میرا سماعت بھی ویکھی تے میرے لفظاں دے پاس بھی دیکھی پہلے بات تو تولنا تے پھر بولنا ہے میں دسنا چاہدا تاریخ دی محمد سردار دا سایہ کوئی نہیں مگر عقیدہ بلند ہوئے صدر بلند حضور تک پہنچانا چاہدا تے گل کیڑی پیا دا کہندے لوگ نہ پاک نبی دا سایہ نہیں سی کوئی کیا بات ہے بھائی تواڈی میں بسم اللہ کہنا میں بابا جی اعلان میں کرتا سرکار اپنے جلسے کا مالک مزید اضافہ فرماوے ہوں میں شیر پڑھنا نہیں میں علی والے کے دلوں سے نقش کرنے لگا جڑے بندے آؤ جی ملک صاحب بسم اللہ جڑے بندے بابا جی مسجد تھیاترا کہنے نہیں بولنا اج وہ بندے سر جاو نوکر غازی دا نوکر علی اکبر دا تے بولنا ہی بولنا ہے نا جی شیر دا بڑا سلام ہے لگا جی میں بسم اللہ کہنا اگر تواڈی داد وچ کمی محسوس ہوئی تے میں ملائکہ کولوں داد لین لگا سترے ڈی وڈی آکھن لگا جنی ادرا ہوئے او بھی سر جاو تاریخ دی جڑے ویلے حسین دا اکبر بازار چ ٹردے ہیں نا چہرے تے نقاب ہوندا ہے بولو بھائی جڑے بندے تاریخ نال پیار کردے حسین دا اکبر بازار چ ٹردے آئے چہرے تے نقاب رکھدے آئے او میں دسنا چاہدا جمے غفیر حلالی موالی دا دار مات میرے سامنے تشریف فرماؤ دسنا چاہدا حسین دا اکبر چہرے تے نقاب کیوں رکھدا ہا متا کسے نو سحری دی نگاہ پے جائے سر جا وی بھائی جنت رو مہنگا شیر سناون لگا پے کہندا سونا سخی کج کے تائیوں رہندا سونا سخی آخری ادا لکھ بعد علی کوئی دوسرے اے گل نہ کہہ دے ویکھو ویکھو وجہ اللہ اکبر حسین دا کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ کریے بس اجڑ گئی لیڈیاں گیا ایک یا ڈیڑھ وین بابا جی کرن لگا جتنے سیدزادے شریف فرماؤ جتنے سادات شریف فرماؤ معافی منگ کے کوشش کریں دو ہنجو آ جاؤ بن جڑی بی بی شام دا اوکھا پند کر کے تہاڈی تے ساڈی مہمان آ بنی ہے او تہاڈے تے میرے حق چ دعا کر کے ٹر جائے انج کہیں نبی دے پتر نے رلے جویں علی دیاں شریف دیاں جنگلاں تے بازاراں چ رل گئیاں میں نو کرن لگا جسمین تے ملکہ شام فاتح شام بی بی دی موگ لگی اک جانے تے میری آلی حسین جانے پڑھا پیا تھکی ہوئی تھکی ہوئی شام دے سفراری ہائے تک کر چاہنا ہائے بھی کریے تے گناہ معاف میں بسم اللہ کرنا شاید میں سمجھا نہیں سکیا انج کیوں نہ کھا ڈری ہوئی ویر دے قاتلہ
ਹਾਏ ਤਾਂ ਕਰ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਾ ਖਾ ਮੁੱਕੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਹਿਣਾ ਜਾਓ ਉਹ ਜਲਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥ ਵਾਹ ਬਲਦੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਰੀਹਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਲੀਆ ਸੈਣੀ ਮੈਂ ਬਹਿ ਗਈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤਸ਼ਾਦ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀਵੇ ਹੋ ਪਿਓ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਖਾਰ ਸਕੀਨਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੀ ਦਰਦਾਂ ਲੋਕ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਹਿਣਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਮ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਅਕਬਰ ਗੁਹਾ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਗੁਹਾ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਮਿਹਨਤ ਬਚਾ ਕੇ ਆਲੀ ਹੁਸੈਨ ਬਿਰਾਦੀ ਜਗੀਰ ਦੇ ਬੰਨੇ ਤੇ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਮਾਤ ਨੂੰ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜਾ ਦਵਾਰ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਆਲੀਆ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਸੋਹਣੀਆਂ ਵਿਆਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆਈਆਂ ਅੱਖ ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਪਾਸੜੇ ਕਿਆ ਦੀ ਸੱਜਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਟੁਰੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹਾਂ ਦੇ ਕਫਨ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਡੇਰੀ ਪਈਆਂ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵੱਧ ਪਤਾ ਕਰੇ ਕਬਰਾਂ ਕਾਇਮ ਬਣਾਈਆਂ ਅੱਖ ਸੱਜਾ ਜਲਦੀ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਜਵਾਬ ਮਿਲਿਆ ਬਨੂ ਅਸਲ ਕਬੀਲੇ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਬਰਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ ਜਲਦੀ ਨਾ ਮੇਰਾ ਅੱਖ ਸੱਜਾ ਫੁੱਪੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਅੰਮਾ ਬਨੂ ਅਸਦ ਕਬੀਲੇ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਚ ਬਣਾਈਆਂ ਆਲੀ ਅੱਗੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸਜਾਦ ਵੰਜ ਕੇ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਨਾ ਲਗੋ ਪੈਗਾਮ ਨੇ ਅੰਮਾ ਕਿਹੜਾ ਆਲੀ ਰੋ ਕੇ ਰਾਜੀ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਮਜ਼ਲੂਮ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਨੀ ਤੇ ਜੇ ਕੀਤੀਏ ਕਬਰ ਤਿਆਰੇ ਵੰਜ ਆਖ ਨੇ ਹੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ੁਕਰ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਮਿਲਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਚ ਬਣਾਈਏ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਬਣਾਈਏ ਉਹ ਮੈਂ ਕਲੀਏ ਪਾ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲਗੀ ਵੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ